अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपकी इस्लामियात की इंस्ट्रक्टर रज़िया निसा tutoria.pk से। उम्मीद करती हूं आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज एक नए सबक के खुलासे के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं। सूरह अनफाल के 6 सबक यानी 6 रुकू हम मुकम्मल कर चुके हैं। आज हम 7वां रुकू 7वां चैप्टर पढ़ेंगे। 7वें सबक में हमारे पास आयात हैं 49 से लेकर 58 तक। इन आयात के मज़मून को एक एक आयत करके मैं आपके सामने बयान करती हूँ और ये इस तरह से सबक का खुलासा हो जाएगा ताकि जो हम सबक पढ़ चुके हैं या आगे हम QA करेंगे उसके लिए आपको इसमें फ़ायदा हासिल हो जाए। तो बढ़ते हैं आयत नंबर 49 में। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो मुनाफिकीन हैं या जो ऐसे लोग हैं जिनके दिलों में बीमारी है या जो कुफ़ार हैं, वो मुसलमानों को जिहाद की तैयारियां करते देखकर ग़ज़वा बदर के मौका पर कुछ इस तरह से तबसरा कर रहे थे कि ये जो मुसलमान हैं इनको इनके दीन ने, इनके ईमान ने धोखे में डाल दिया है और नाउज़ुबिल्लाह इनके रसूल ने इनके ऊपर कुछ पढ़कर फूंक दिया है जिसकी वजह से इनको कुछ समझ नहीं आती, कुछ दिखाई नहीं देता। ये इतनी कलील तादाद और इतने कम असबाब के साथ मुशरिकीन मक्का जैसी बड़ी फ़ौज के साथ लड़ने के लिए जा रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने आयत नंबर 49 में इस बात की तरफ इशारा फरमाया कि मुनाफिकीन, कुफ़ार और ऐसे कमज़ोर ईमान वाले मुसलमान जो कि मुनाफिकीन की तरह ही एतकादी तो नहीं लेकिन अमली मुनाफिक थे, वो जिहाद की तैयारियों पर तबसरा करते हैं कि मुसलमानों को तो इनके दीन ने धोखे में डाल दिया। लेकिन अल्लाह ताला ने फिर क्या जवाब दिया कि ये धोखा नहीं है, इनको इनके दीन ने धोखे में नहीं डाला बल्कि ये इनका तवक्कुल अल्लाह है कि जो मोमिन होता है, जो मुसलमान होता है, जब उसको किसी बात का हुक्म होता है तो वो असबाब की तरफ निगाह नहीं करता बल्कि वो उस हुक्म को कबूल करता है, जी हजूरी के साथ उस बात को मानकर अल्लाह पर तवक्ल के साथ उस काम में जत जाता है। जैसा कि मुसलमान थे, असबाब उनके पास इंतहाई मुख्तसर थे, समझ लें कि ना होने के बराबर थे, लेकिन एक ईमान था, अल्लाह पर तवक्ल था, अतात और फर्मा बरदारी थी जिसके बिना पर उन्होंने अल्लाह के हुक्म को कबूल किया और फिर मैदान जंग में कामयाब हुए, फतह याब हुए। अगली आयत है आयत नंबर 50। आयत नंबर 50 काफिरों के मुतल्लिक है और अल्लाह ताला इसमें एक तरीका बयान फरमा रहे हैं कि जब फरिश्ते काफिरों की रूह कब्ज़ करते हैं तो वो क्या करते हैं। जब फरिश्ते काफिरों की रूह कब्ज़ करते हैं तो वो उनके चेहरों और उनकी पुश्तों पर कोड़ों से मारते हैं और उनको जहन्नुम का अजाब दिया जाएगा आखिरत में। इसके बारे में हमने अपने सबक में मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ अक़वाल पढ़े थे। कुछ मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि इसका ताल्लुक़ ग़ज़वा बदर के साथ है, यानी जब ग़ज़वा बदर के मौका पर मुसलमान काफिरों के चेहरों पर तीर बरसाते थे तो वो अपनी पुश्त की बल फिर जाते थे, लेकिन फिर क्या होता था कि उनकी पुश्तों पर फरिश्ते कोड़े बरसाते थे तो वहाँ उनको ये मार पड़ती थी। फिर एक कौल ये है कि ये हुक्म आम है, यानी तमाम जो कुफ़ार हैं जब उनकी फरिश्ते रूह निकालते हैं या रूह कब्ज़ करते हैं तो क्या होता है कि उनको इस तरह से चेहरों और उनकी पुश्तों पर मार पड़ती है। और फिर एक कौल ये है कि इसका ताल्लुक़ बरज़ख के साथ है। हमारा ये अकीदा है कि मरने के बाद और क़यामत पेश आने से पहले, हशर से पहले जो वाक़यात पेश आते हैं उनको आलम बरज़ख कहते हैं। तो इसका ताल्लुक़ बरज़ख के साथ है, यानी मर जाने के बाद उनके साथ ये हालात पेश आएंगे। और कुछ मुफस्सिरीन ये भी कहते हैं कि इसका ताल्लुक़ क़यामत के साथ है, यानी क़यामत वाले दिन जब काफिरों को जहन्नुम की तरफ हांका जाएगा तो उस वक्त उनके चेहरों और उनकी पुश्तों पर कोड़े बरसाए जाएंगे। तो यहाँ पर अगर इसका ताल्लुक़ ग़ज़वा बदर के साथ मान लिया जाए तो इसका रब्त कुछ यूँ बनेगा कि ग़ज़वा बदर के मौका पर तो उनके चेहरों और उनकी पुश्तों पर मारा गया था और आखिरत में फिर उनके लिए आग का अजाब होगा। tutoria.pk लाया पाकिस्तान के मैट्रिक और इंटर स्टूडेंट्स के लिए अपनी नौयत का पहला ई-लर्निंग प्लेटफॉर्म, जहां पे आपको मिले 18 से ज़ायद बोर्ड्स के वीडियो लेक्चर्स, पास पेपर सॉल्यूशन, बुक नोट्स, MCQs, क्विज़ेस और बहुत कुछ। आज ही हमारी वेबसाइट पर लॉगिन करें और बनाइए अपनी पढ़ाई आसान। इसलिए अगली आयत में फिर अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि उनको ये सज़ा क्यों मिली, उस सबब को बयान किया जा रहा है कि काफिरों को ये सज़ा इसलिए मिली है कि अल्लाह ताला तो किसी का दुश्मन नहीं है, अल्लाह ताला तो नाउज़ुबिल्लाह ज़ालिम नहीं है, अल्लाह ताला की सिफ़त रहमत उसकी गज़ब पर हावी है। तो कुफ़ार का ये अंजाम सिर्फ़ इसलिए है कि उन्होंने कुफ्र और शिर्क किया, उन्होंने रसूलों की तकज़ीब की, अल्लाह की आयात का इनकार किया
تو کافروں کا پھر ایسا ہی انجام ہوتا ہے. انہوں نے خود اپنے ساتھ ظلم کیا ہے، یہ ان کے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے، یہ ان کے اعمال کا نتیجہ ہے، اسی سبب سے ان کو سزا ملی تھی. پھر اس سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ان کافروں کی مثال، ان کی تشبیہ فرعون اور آل فرعون کے ساتھ پیش کی کہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے فرعون کو غرق کیا تھا، فرعون کو ہلاک کیا تھا، اس کے بھی جو سزا کا سبب تھا وہ اس آیت میں یہی بیان ہوا ہے کہ اسے بھی اللہ تعالیٰ کی آیتوں کی تکذیب کی، رسولوں کی تکذیب کی، اللہ کو رب ماننے سے انکار کیا، کفر اور شرک کیا، اور پھر اس کے بدلے میں اس کو اللہ تعالیٰ نے سزا دی، اس کو دنیا اور آخرت میں ذلیل و خوار کر دیا. تو کافروں کی طرح فرعون اور آل فرعون اور جو لوگ ماضی میں نافرمان گزرے ہیں یا جو مستقبل میں ایسے کفر اور شرک کا ارتکاب کرنے والے آئیں گے، ان سب کافروں کا ایک ہی انجام ہوتا ہے کہ وہ دنیا میں بھی ذلیل ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی وہ ذلیل ہوں گے. پھر اس سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک دستور بیان فرمایا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت اور اس کا طریقہ ہے کہ جب تک کوئی قوم کسی نعمت کی ناقدری نہیں کرتی، اللہ تعالیٰ اسے اس نعمت کو سلب نہیں کرتے، اس سے وہ نعمت نہیں چھینی جاتی. یہ انسان کے اپنے اعمال ہوتے ہیں، یہ اس کی اپنی دل کی کیفیات ہوتی ہیں جو کسی نعمت کو چھین لینے کا سبب بنتی ہیں. یعنی کہ اگر کوئی انسان مطیع و فرما بردار ہے، وہ اللہ تعالیٰ کو شکر ادا کرتا ہے تو وہ نعمت میں اضافے کا سبب بنے گا، اور اگر کوئی نافرمان ہے تو اس سے وہ نعمت چھین لی جائے گی. یعنی گناہ اور معصیت نعمتوں کی ناقدری، نعمتوں کے چھن جانے کا سبب ہے، اور شکر گزاری نعمتوں اور مزید بخشش اور عطا کا سبب ہے. اس کے ساتھ ہی پھر اس سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے دوبارہ سے فرعون اور آل فرعون کا ذکر فرمایا ہے اور ان کی سزا بیان کر دی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں، ان کے اعمال اور ان کے کفر اور شرک کے سبب فرعون کو سمندر میں غرق کر دیا تھا. اللہ تعالیٰ نے پھر یہاں پر تاکید فرمائی، تصریح کے ساتھ واضح فرما دیا کہ اللہ ظالم نہیں ہے، یہ لوگ خود اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے تھے. پھر اس سے اگلی آیت میں ان لوگوں کو یعنی کفار کو شرد دواب کہا گیا ہے. جیسا کہ شرد دواب کی تفسیر ہم پڑھ چکے ہیں، دابہ جاندار کو کہتے ہیں، اور شرد دواب سے مراد ہے بدترین جاندار. تو کافروں کو بدترین جاندار کہا گیا ہے کیونکہ وہ ایمان نہیں لے کے آتے، ان کے دلوں میں کفر اور شرک ہے. یہ گونگے بہرے اور ناسمجھوں کی طرح ہیں کہ جن کے سامنے اللہ کی آیات بھی واضح ہیں لیکن وہ اللہ پر ایمان نہیں لے کر آتے. اس کے بعد آخر کی جو 3 آیات ہیں وہ عہد کی پاسداری کے بارے میں ہیں. واقعہ کچھ یوں ہے کہ مدینہ طیبہ میں یہود آباد تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ جا کر یہودیوں سے عہد لیا تھا، امن کا عہد. جب بھی آپ کسی قبیلے کے ساتھ عہد کرتے ہیں تو وہ ایک امن کا معاہدہ ہوتا ہے. اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ آپ اس کے اور وہ آپ کا رفیق ہے. جب اس کو کوئی مشکل حالات پیش آئیں گے تو آپ اس کی مدد کریں گے، آپ کو مشکل حالات پیش آئیں گے وہ آپ کی مدد کرے گا. لیکن یہودی کیا کرتے تھے، انہوں نے مشرکین مکہ کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا ہوا تھا اور وہ خفیہ طریقے سے مسلمانوں کے خلاف سازشوں میں ملوث تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اس عہد کی پاسداری بھی نہیں کر رہے تھے جو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا. اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایات فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی حرکتوں کی نشاندہی فرمائی کہ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے بھی اپنے عہد کو توڑا تھا اور ابھی آپ سے بھی عہد توڑے ہیں، یہ لوگ ہیں ہی عہد توڑنے والے. تو پھر یہاں پر 2 ہدایات دی گئیں کہ اگر وہ علی الاعلان عہد کو توڑتے ہوئے میدان جنگ میں آپ کے سامنے آ جائیں تو آپ ان کو سخت سزا دیں، ان کو قتل کر دیا جائے، ان کو ایسی سزا دی جائے کہ پیچھے آنے والوں کے لیے بھی عبرت ہو کہ جو لوگ مستقبل میں آپ کے ساتھ اگر عہد کر کے اس کو توڑنا چاہ رہے ہوں تو جو کفار کو آپ سزا دیں گے، جو ان یہودیوں کا یوں عہد توڑنے والوں کو سزا ملے گی، تو پیچھے آنے والوں کے لیے یا بعد میں آنے والوں کے لیے اس میں عبرت ہوگی کہ ایسا نہیں کرنا، عہد کی پاسداری کرنا ہے اور عہد کو نہیں توڑنا. پھر دوسرا ایک نقطہ اس میں یہ تھا کہ اگر خفیہ طریقے سے وہ ایسا کام کر رہے ہوں کہ عہد کی پاسداری نہیں کرے اور آپ کو اس کی خبر ہو جاتی ہے، یا آپ کو مخالف پارٹی کی طرف سے یعنی جن کے ساتھ آپ نے عہد کیا ہوا ہے آپ کو ان کی طرف سے اس بات کا اندیشہ ہے کہ وہ عہد کو توڑ دیں گے یا اس کی خلاف ورزی کریں گے، تو آپ ان کے عہد کو ان کی طرف واپس لوٹا دیں. یعنی تحریری طور پر یا واضح طور پر علی الاعلان برابری کی سطح پر آ کر آپ عہد کو ختم کر دیں. یہاں پر اس آیت میں مسلمانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عہد کی پاسداری سکھائی جا رہی ہے، اور یہ بھی بیان فرما دیا اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ دغا بازوں کو پسند نہیں کرتا. آپ نے بھی خفیہ طریقے سے جنگ نہیں کرنی، آپ نے خفیہ طریقے سے
عہد کو نہیں توڑنا بلکہ برابری کی سطح پر علل اعلان توڑنا ہے، کیونکہ ایک مسلمان کے یہ شایان شان نہیں ہے کہ وہ عہد کی پاسداری نہ کرے اور عہد کو توڑ دے۔ یہاں پر سبق نمبر 7 یعنی رکو نمبر 7 کا خلاصہ مکمل ہوا۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ زندگی رہی تو نئے سبق کے ساتھ، نئے خلاصے کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ tutoria.pk سے اپنی اسلامیات انسٹرکٹر رضیہ نثار کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔